अस्सलामुअलैकुम। सल्जूकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने हाजी निजामुल मुल्क और एल्चिन खातून का इत्तेहाद होते हुए देखा और हमारी आज की इस किस्त की शुरुआत शालमजार के दारुल शिफा से होती है, जहां तूरना खातून सांजार का इलाज मुकम्मल करने के बाद इसे दवा पिला रही होती हैं और साथ में कहती जाती हैं, मुझे डर था सांजार कि तुम्हारे दुश्मन कहीं तुम्हें नुकसान ना पहुंचा दें और तुम्हारे भाई अरसलान ताश ने ही तुम्हें निशाना बनाया। वो ये कैसे कर सकता है? कैसे सांजार? सांजार कहता है, इस पर गुस्सा ना करो, इस पर बहुत भारी बोझ है। तुरना खातून कहती हैं, मैं कैसे गुस्सा ना करूं? तुम अपने भाइयों के साथ भी महफूज नहीं रहे, मुझे आपकी फिक्र होती है। सांजार कहता है, मैं इसे समझ सकता हूँ, मैं इसके दिल की आग को अच्छी तरह समझ सकता हूँ। वो सालों से अपनी अम्मी और भाई के लिए तड़प रहा था। इस बोझ को बर्दाश्त करना आसान नहीं तोड़ना। जब वो महफूज और ठीक यहाँ वापस आ जाएगा तो मैं इसे माफ कर दूंगा। मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि वो महफूज रहे। तुरना खातून कहती हैं, तुम्हारा दिल इतना बड़ा है सांजार कि तुम अब भी इसकी परेशानियों के बारे में सोच रहे हो, जबकि इसने तुम्हारी पीठ पर वार किया है। लेकिन मुझ पर गुस्सा मत करना, शायद तुम इसे माफ भी कर सकते हो, लेकिन सांजार मैं कभी भी उसे माफ नहीं करूंगी। सांजार तुरना खातून को तसल्ली देता है और कहता है, मुझे तुम्हारे दिल से इसलिए प्यार है क्योंकि ये दिन की तरह रोशन है और पानी की तरह शफाफ है। इसे गुस्से और नफरत से दागदार मत करो। हम जख्मी दिल लोग हैं, हमें एक दूसरे के जख्मों पर मरहम रखनी चाहिए। तुरना खातून ये सुनकर मुतमईन हो जाती हैं। जबकि फिर दोस्तों दूसरी जानब सल्जूक महल में सुल्तान मलिक शाह दिखाए जाते हैं, जो कि एक नक्शे से अपने वफद को जाते हैं और कहते हैं, बाज़ंतीन और फ्रांकिश जमीनों में सरगर्मियां एक अजीम मुहिम की इलामत भी हो सकती हैं, लेकिन हम इनसे पहले कार्रवाई करेंगे। फिर अमीर ताजुल मुल्क कहता है, फातिमी खलीफा मुस्तंसर मर गया है मेरे सुल्तान। इसके बाद नए खलीफा ने फातिमियों के दरमियान फूट डाल दी है। सुल्तान कहते हैं, हम इनकी इस फूट से फायदा उठाकर इन पर हमला करेंगे। मैं इस फितने का खात्मा कर दूंगा जो आलमे इस्लाम में बदनज़मी फैला रहा है। हमें अब अपनी फौज के लिए नए हथियार लाने होंगे। खुरासान से लोहे की कान से लोहा बड़ी मिकदार में आ जाएगा और ये जंग की तैयारियों के लिए बहुत जरूरी है। अल्तबर को पैगाम भिजवाओ कि वो लोहे को रखने के लिए शालमजार में एक गोदाम तैयार करवाए। मलिक तापार कहते हैं, जो आपका हुक्म मेरे सुल्तान। इतने में दोस्तों वजीर आजम निजामुल मुल्क भी सुल्तान मलिक शाह के दरबार में पहुँच जाते हैं, लेकिन वो बड़े ही परेशान होते हैं। हाजी कहते हैं, सुल्तान सांजार की तरफ से खबर आई है। सुल्तान कहते हैं, क्या उन्होंने रुस्तम को पकड़ लिया है? हाजी कहते हैं, बदकिस्मती से नहीं मेरे सुल्तान। सांजार जैसे ही रुस्तम को पकड़ने वाला था तो तब एक बुरा वाकया पेश आ गया। सब ही ये सुनकर बड़े परेशान हो जाते हैं। जबकि हाजी कहते हैं, अरसलान ताश ने सांजार को तीर मार कर रुस्तम को फरार करवा दिया है। दोस्तों सुल्तान मलिक शाह ये सुनकर चौंक जाते हैं। जबकि मलिक तापार कहता है, इसने ऐसा क्यों किया है? हाजी कहते हैं, सुनने में आया है कि अरसलान ताश और रुस्तम सगे भाई हैं। बातनियों को जब इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने अरसलान ताश को ये सब बता दिया था। गालिबन वो अरसलान ताश को अपनी तरफ रागब करके अपने मकसद के लिए इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं। अमीर ताजुल मुल्क को ये सुनकर बोलने का मौका मिल जाता है और वो इस पर अफसोस करता हुआ कहता
ہے میرے سلطان، اتنے خاص فرض کے موقع پر ہماری ریاست کے خصوصی بہادر کو اپنی ذاتی کمزوری کے باعث دشمن کا شکار نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس دوران سلطان تہش میں آ جاتے ہیں اور اپنے تخت سے اٹھ کر حاجی سے کہتے ہیں، یہ کس قسم کی حماقت ہے، یہ کس قسم کی غلطی ہے حاجی؟ وہ آدمی جس کو ہم نے دشمن کو پکڑنے کے لیے بھیجا تھا، اب وہ ایک دوسرے سے لڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ حاجی اس پر بہت شرمندہ ہوتے ہیں، جبکہ امیر تاج الملک حاجی کی ناکامی دیکھ کر مسکراتا جاتا ہے۔ سلطان مزید کہتے ہیں، کیا ہمارے خاص بہادر نہیں جانتے ہیں کہ جب وہ اس راستے کو منتخب کرتے ہیں تو انہیں اپنے خاندانوں کو چھوڑنا پڑتا ہے؟ ہم ایک مشکل راستے کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں حاجی، اور اس راستے پر میں کوئی بھی غفلت اور غداری برداشت نہیں کر سکتا۔ فوراً سانجر کو میرے سامنے پیش کیا جائے۔ حاجی اپنا سر خم کرتے ہیں اور سارا وفد یہاں سے روانہ ہو جاتا ہے، لیکن امیر تاج الملک اس پر بڑا ہی خوش ہوتا ہے، جبکہ ادھر سلطان ملک شاہ اپنے بیٹوں کی طرح پالے ہوئے خصوصی سپاہیوں کے بارے میں بڑے ہی پریشان ہوتے ہیں۔ پھر دوستو دوسری جانب حسن صباح اپنی کچھاڑ میں دکھایا جاتا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک خط موجود ہوتا ہے، جسے پڑھنے کے بعد حسن رستم سے کہتا ہے، قاہرہ سے آنے والی خبر بہت بری ہے، ہمارے خلیفہ مستنصر اب عظیم امام کے ساتھ جا ملے ہیں۔ دوستو رستم اس پر بڑا ہی افسوس کرتا ہے، جبکہ صباح کہتا ہے، اور جن کی ہم اطاعت کرتے تھے وہ نزار ان کی بجائے متصالی فاطمی کا بلا جواز خلیفہ بن گیا ہے۔ رستم کہتا ہے، پھر جلد ہی وہ یہاں پر آئیں گے اور ہمیں نئے خلیفہ متصالی کے سامنے جھکنے پر مجبور کریں گے۔ وہ ہمارے دائیں اعلیٰ اور تنظیمی ڈھانچے میں تبدیلی کے بارے میں بھی کچھ نہیں جانتے ہیں، اور مجھے ڈر ہے کہ وہ اس کی وجہ سے کہیں ناراض نہ ہو جائیں۔ حسن صباح کہتا ہے، کوئی بھی ہمارے ساتھ اس خلیفہ کی بیعت کی توقع نہیں رکھ سکتا ہے جن پر ہم یقین نہیں کرتے ہیں۔ ہم اپنے مقاصد کی طرف تیزی سے قدم بڑھا کر اپنی ذاتی ریاست کی بنیادیں رکھنے کی کوشش کریں گے۔ اس طرح کرنے سے ہم فاطمیوں سے بھی الگ ہو جائیں گے اور سلجوکیوں کے خلاف بھی ایک زبردست فتح بھی حاصل کر لیں گے۔ رستم یہ سن کر مطمئن ہو جاتا ہے، جبکہ صباح کہتا ہے، نظام الملک مجھ پر بہت شک کرنا شروع ہو گیا ہے، اس نے میرے اوپر نظر رکھی ہوئی ہے۔ ہم پتھر اور سخت جگہ کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں اور اس سے نکلنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے۔ پھر حسن صباح اپنی نشست سے اٹھ کر سامنے ایک میز کی جانب آتا ہے اور ایک نقشہ کھولتا ہے۔ حسن صباح پھر سلجوق سرزمینوں پر ہاتھ رکھ کر کہتا ہے، سب سے پہلے ہم سلجوق سرزمینوں پر قیامت ڈھائیں گے، ہم اسے اس طرح سے تباہ کریں گے کہ ان کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ رستم فدائی کہتا ہے، یقیناً قیامت آپ ہی برپا کریں گے، لیکن میرے تجسس کو معاف کیجیے گا، لیکن ہم یہ سب کیسے کریں گے؟ حسن صباح مسکراتا ہے اور کہتا ہے، بازنطینی سرزمینوں سے سلجوق سرزمینوں پر نمکین مچھلی کے ڈرم آ رہے ہیں اور ہم ان ڈرموں میں دھماکہ خیز مواد رکھ دیں گے اور پھر سلجوق سرزمینوں کو جہنم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ رستم کہتا ہے، لیکن تب ہمیں بازنطینیوں کی مدد کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، کیونکہ ہمارے پاس نیف تھا، یعنی کہ دھماکہ خیز مواد نہیں ہے، اور اگر ہمارے پاس یہ مواد ہوتا بھی ہے تو ہم دھماکہ خیز مواد کو لگانے کے لیے مچھلی کے قافلے کو روک نہیں سکتے تھے۔ اندریاس مقدس ایمانتوں کی وجہ سے ہم سے بہت ناراض ہے۔ حسن صباح کہتا ہے، میں نے پہلے ہی بہرام کو اندریاس کے پاس بھیج دیا ہے اور اندریاس کے پاس اب دو ہی راستے ہیں، یا تو وہ ہمارے ساتھ تعاون کر کے سلجوقوں کو تباہ کر دے گا، یا تو وہ سلطان ملک شاہ کے غضب سے خود تباہ ہو جائے گا۔ دوستو رستم یہ سن کر مطمئن ہو جاتا ہے، اور دوستو یہیں حسن صباح کے اس شیطانی منصوبے کے ساتھ ہماری آج کی اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔